محترم ناظرین، السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ 28 جنوری کو محترمہ سیفی علی خان ایڈوکیٹ نے ایک نیوز چینل کے ٹاک شو میں جوڈیشری پر اظہار خیال کرتے ہوئے کہا کہ لوگ مجھ سے پوچھتے ہیں کہ محترمہ، مجھے انصاف نہیں ملتا، تو میں کہتی ہوں کہ قیامت تک نہیں ملے گا، اور اس کی ایک بہت بڑی وجہ ہے، کیونکہ ناانصافی اور ہماری جوڈیشری کا بیڑا غرق تو اسی دن ہی ہو گیا تھا جس دن فاطمہ الزہرا رضی اللہ عنہا انصاف لینے کے لیے دربار گئیں اور ان کو انصاف نہیں ملا، اور نعوذ باللہ ان کو جھٹلایا گیا ان کی گواہی کو، اور جوڈیشری تو اسی دن بیڑا غرق ہو گئی تھی۔ اب چاہے مجھ پر فتویٰ لگا دیں یا جو مرضی کر لیں، مجھے اس کی پرواہ نہیں۔ ان کے اس بیان پر شدید رد عمل سامنے آیا اور مختلف مکاتیب فکر سے تعلق رکھنے والے علماء کرام نے اس بیان کی شدید مذمت کی، اور پھر 6 فروری کو پاکستان بار کونسل کے وائس چیئرمین عابد ساقی کی طرف سے محترمہ کے حق میں ایک پریس ریلیز جاری کیا گیا، جس میں لکھا گیا ہے کہ مسز سیفی علی خان کے حوالے سے مختلف شہروں میں جو ان کے خلاف مختلف بینرز لگائے جا رہے ہیں اور لوگ احتجاج کر رہے ہیں اور ایک نامعلوم صورتحال پیدا ہو رہی ہے، تو اس حوالے سے یہ جو ٹوٹل کمیٹی ہے اور پاکستان بار کونسل کے ممبران ہیں، یہ سب کے سب اس حوالے سے شرمندہ ہیں، اور یہ مباحثہ ایک ٹی وی چینل پر کچھ روز قبل چلا اور اس میں مسز سیفی علی خان نے حصہ لیا، اور انہوں نے ایک بیان جاری کیا، تو اکیڈمک لحاظ سے یہ ایک قدرتی بیان اور بالکل پیور و خالص تھا، مگر اس مسئلہ کو غلط رنگ دیا جا رہا ہے اور اسے خاص ایشو بنایا جا رہا ہے وغیرہ وغیرہ۔ ناظرین اکرام، اس مسئلہ کے پس منظر سے دونوں فریق پوری طرح آگاہ ہیں، یعنی شیعہ حضرات اور سنی حضرات۔ میں مسلک اہل سنت سے تعلق رکھتے ہوئے اس پر اپنا موقف پیش کرنا چاہوں گا، اگر کسی کو اس سے اختلاف ہو تو علمی انداز اور دلائل سے میری بات کا رد کر سکتا ہے۔ بات یہ ہے کہ باغ فدق کا مسئلہ عرصہ دراز سے اہل تشیع اور اہل سنت کے درمیان وجہ نزاع بنا ہوا ہے، اور فریقین کے درمیان اس موضوع پر باہم مناظرے بھی ہوتے رہتے ہیں، مگر سینکڑوں سال گزرنے کے باوجود یہ مسئلہ جوں کا توں ہے۔ شیعہ حضرات کے علماء جب اس مسئلہ کو بیان کرتے ہیں تو بات یہیں پر ختم ہو جاتی ہے کہ حضرت بی بی فاطمہ الزہرا خلیفہ اول حضرت صدیق اکبر کے دربار میں گئیں اور ان سے اپنے والد محترم حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی وراثت یعنی باغ فدق کا مطالبہ کیا، مگر انہوں نے اپنی طرف سے گھڑی ہوئی ایک حدیث کہ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا ہے کہ ہم گروہ انبیاء کے کسی کو وارث نہیں کرتے، اور جو کچھ ہم چھوڑ کر مرتے ہیں وہ صدقہ ہوتا ہے۔ یہ حدیث سنا کر انہوں نے بی فاطمہ کو ورثہ دینے سے یعنی باغ فرق دینے سے انکار کر دیا اور ان کی گواہی کو جھٹلایا۔ شیعہ حضرات اس حدیث شریف کو من گھڑت اور جھوٹی قرار دیتے ہیں، مگر حیرت کی بات یہ ہے کہ یہی حدیث تقریباً انہی الفاظ میں شیعہ حضرات کی معتبر کتاب کافی کلینی میں حضرت امام جعفر صادق رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے بھی منقول ہے، جو کچھ یوں ہے: ان العلماء ورثۃ الانبیاء وذالک ان الانبیاء لم یورثوا درہما ولا دینارا وانما ورثوا احادیثہم فمن اخذ بشیء منہا فقد اخذ بحظ وافر۔ کافی کلینی۔
ترجمہ یہ ہے، علماء وارث انبیاء کے ہیں، اور یہ اس واسطے کہ انبیاء علیہ الصلاۃ والسلام نے وارث نہیں کیا کسی کو درہم و دینار کا، اور وارث کیا انہوں نے احادیث کا، یعنی اپنی حدیثوں سے۔ سو جس نے لیا، البتہ لیا، اس سے بہت بڑا حصہ۔ مگر افسوس کی بات یہ ہے کہ شاید شیعہ ذاکرین کو یہ حدیث نظر نہیں آتی جو بالکل اسی حدیث کے مطابق ہے جو خلیفہ اول نے پڑھ کر حضرت بی بی فاطمہ کو سنائی تھی، اور وہ اپنا سارا زور خلیفہ اول پر طعن و تشنیع کرنے میں صرف کرتے ہیں کہ انہوں نے انصاف کا خون کیا اور بی بی صاحبہ کو میراث سے محروم کیا، اور آگے یہ بیان نہیں کرتے کہ بعد میں پھر اس باغ کا کیا بنا تھا، کیا حضرت صدیق اکبر نے اسے اپنی ملکیت میں داخل کر لیا تھا اور اسے اپنی جاگیر بنا لیا تھا، یا وہ باغ پھر کہاں گیا تھا، کیا اس پر خدا نخواستہ کوئی بگولا آن پڑا تھا اور وہ ختم ہو گیا تھا۔ یہ بات نہیں، بلکہ بات یہ ہے کہ اگر انہوں نے حضرت بی بی صاحبہ کو باغ فدب سے محروم کیا تو کیا اس سے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی ازواج مطہرات امہات المؤمنین اور خاص طور پر اپنی بیٹی حضرت اماں عائشہ صدیقہ کو حصہ دیا تھا؟ اور یقیناً نہیں دیا تو پھر ان سے کیا دشمنی تھی کہ انہیں میراث سے محروم کیا؟ بہرحال انہوں نے اس باغ فدق میں جیسا بھی تصرف کیا، یعنی اس کی آمدنی کو جہاں بھی خرچ کیا، اور انہوں نے اسی طرح خرچ کیا جس طرح نبی پاک رسم کرتے تھے، انہوں نے نبی پاک رسم کی اتباع میں جیسے انہوں نے خرچ کیا تھا اسی طرح انہوں نے ازواج مطہرات کو حصہ دیا اور اہل بیت الزام کو بھی حصہ دیا جس طرح انہوں نے کیا ویسے انہوں نے کیا۔ اس کے بعد پھر یہ باغ اسی طرح جوں کا توں خلیفہ دوم حضرت عمر کو منتقل ہوا، اور پھر خلیفہ ثالث تیسرے خلیفہ عثمان کو، اور پھر اسی طرح صحیح و سالم باغ فدق حضرت علی کرم اللہ وجہ کے دور خلافت میں یہ باغ ان کے قبضہ میں آیا۔ قابل غور بات یہ ہے کہ شیعہ روایات کے مطابق جب سیدہ فاطمہ الزہرا حضرت صدیق اکبر کے دربار میں اپنا حق لینے کے لیے گئیں تھیں تو حضرت علی کرم اللہ وجہ بھی گواہی دینے کے لیے ان کے ساتھ تھے، یہ شیعہ روایات کے مطابق ہے۔ مگر خلیفہ اول نے ان کی گواہی کو بھی جھٹلایا اور گستاخی سے پیش آئے۔ اب یہاں سوال پیدا ہوتا ہے کہ جب باغ فدق تینوں خلفاء کرام سے منتقل ہوتا ہوا ان کے پاس آیا تو کیا انہوں نے اللہ کا شکر ادا کرتے ہوئے کہ تینوں خلفاء نے تو انہیں اس حق سے محروم رکھا اس باغ پر قبضہ کر لیا یا نہیں؟ یعنی انہوں نے یہ سوچا کہ اب یہ وہی باغ ہے جس کے بارے میں ہم گئے تھے دونوں خلیفہ اول کے دربار میں، اور انہوں نے ہمیں جھٹلایا تھا، ہمیں باغ سے محروم کیا تھا، ہمارے ورثہ سے محروم کیا تھا، اب یہ ہمارے پاس آ تو گیا ہے، تو کیا انہوں نے اس پر قبضہ کیا یا نہیں کیا؟ انہوں نے بھی اس وراثت پر قبضہ نہیں کیا اور اسے اس کی حقیقی وارث پر تقسیم نہیں کیا۔ یہ سوچنے کی بات ہے، جب ان کے پاس آ ہی گیا تھا پھر وہ قبضہ کر لیتے کہ الحمدللہ اب میں اپنی اولاد کو اس پر یہ حصہ دار بناؤں گا، اب یہ وراثت ہمارے پاس آ گئی ہے، اب انہیں اپنے پاس رکھیں گے۔ مگر انہوں نے بھی اس باغ کو اپنے پاس نہیں رکھا، اور یہ بات اہل سیرت اور تاریخ اور علماء حدیث کے یہ بات متفقن علیہ ہے اور طے شدہ ہے کہ متروکہ یعنی باغ فدق آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کا خیبر و فدق وغیرہ کے عمر بن خطاب کے دور میں حضرت علی اور حضرت عباس کے اختیار میں تھا۔ حضرت علی نے عباس پر غلبہ پایا، اور بعد علی المرتضیٰ کے حسن بن علی، ان کے بعد حسین بن علی، پھر علی بن حسین اور حسن بن حسن کے ہاتھ آیا کہ دونوں اس میں تداول کرتے تھے
یعنی ایک دوسرے کے اختیار میں یہ باغ جاتا تھا. اس کے بعد یہ باغ یعنی باغ فدق زید بن حسن بن علی برادر حسن بن حسن کے قبضہ میں آیا، مگر انہوں نے بھی اس باغ پر قبضہ نہیں کیا. دیکھیں حضرت علی کرم اللہ وجہہ ان کی اولاد اولاد فاطمہ رضی اللہ عنہا کے بعد جب یہ باغ آیا، انہوں نے بھی اس پر قبضہ نہیں کیا، نہ اس باغ کو اپنی وراثت بنایا. اس کی وجہ پر شیعہ حضرات بیان کریں گے کہ بات وہیں ختم نہیں ہو جاتی کہ خلیفہ اول نے بی بی فاطمہ کو باغ سے محروم کیا، بلکہ سوال یہ ہے کہ جب ان کے پاس یہ باغ آ گیا تھا، ان کی اولاد کے پاس وہ باغ آیا، پھر انہوں نے قبضہ کیوں نہیں کیا؟ یہ بات سوچنے کی ہے، اور شیعہ حضرات اس کی امید ہے کہ جواب دیں گے. پھر یہ باغ فدق مروان بن حکم کے قبضہ میں رہا، حتیٰ کہ نوبت خلافت حضرت عمر بن عبدالعزیز تک پہنچی، اور انہوں نے پھر اس باغ کو اولاد فاطمہ کو لٹایا، جو کچھ بھی کیا. یہ بات تاریخ میں ہے. یہ تمام تفاصیل تحفہ اثنا عشریہ کتاب میں شاہ عبدالعزیز مودودی دہلوی سے لی گئی ہے. اب یہ ساری تفصیل بیان کرنے کا مقصد یہ ہے، اگر خلیفہ اول نے جو رشی کا بیڑا غرق کیا تھا، یعنی انصاف کا بیڑا غرق کیا، انصاف کا خون کیا تھا، اور سیدہ فاطمہ الزہرا کو ان کا حق نہ دیا تھا، تو جب یہ باغ حضرت علی کے ان کے بعد اولاد فاطمہ کے پاس آیا، تو انہوں نے اپنی اس وراثت پر قبضہ کیوں نہیں کیا؟ یہ سوال بار بار میں دہرا رہا ہوں تاکہ شیعہ حضرات اس کا مجھے جواب دیں کہ ایسا کیوں ہوا. اور اس باغ کو حضرت عمر بن عبدالعزیز تک پہنچنے کی نوبت کیوں آئی؟ امید ہے کہ شیعہ حضرات دلائل سے اس کا جواب دیں گے. میں منتظر ہوں. اللہ تعالیٰ سے دعا کہ مجھے اور آپ کو اچھے اعمال کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اہل بیت سے محبت کرنے کی توفیق عطا فرمائے، خاتمہ ایمان پر فرمائے. وما علینا الا البلاغ المبین.